अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये वाक़या मेरे साथ उस वक्त पेश आया जब मैं एक प्राइवेट फर्म में काम करता था। मैं रोज़ सुबह काम पर जाता और वापसी पर मुझे तकरीबन रोज़ ही शाम हो जाती थी। एक दिन काम बहुत ज़्यादा था और काम के दौरान मुझे टाइम का पता ही नहीं चला। जब शाम हुई तो मैंने सोचा कि अब मुझे घर जाना चाहिए। मैं बहुत ज़्यादा थक चुका था। मैंने गाड़ी स्टार्ट की और घर की राह ली। मुझे घर जाने की बहुत जल्दी थी, लेकिन रास्ते में एक जगह पर काफ़ी ट्रैफिक जैम थी। ट्रैफिक इस कदर जैम थी कि मुझे लग रहा था कि यह ट्रैफिक तो 2-3 घंटे तक भी नहीं खुलेगी और मुझे घर जाने की बहुत जल्दी थी ताकि मैं जाकर आराम कर सकूं, क्योंकि मैंने सुबह फिर काम पर आना था। इसीलिए मैंने गाड़ी थोड़ी सी रिवर्स की और साथ एक कच्चे रोड पर डाल दी। मैंने सुना हुआ था कि ये रास्ता मेरे शहर जाने का शॉर्टकट है। मैंने ये रास्ता देखा हुआ नहीं था, लेकिन सिर्फ लोगों की सुनी सुनाई बातों की वजह से मैंने अपनी गाड़ी उस तरफ मोड़ दी। थोड़ा सा कच्चा रास्ता होने के बाद वो पक्की सड़क में बदल गया। मैं बहुत खुश हुआ कि ये पक्का रोड ही है, लेकिन वो रोड काफ़ी सुनसान और वीरान था। रोड के दोनों तरफ जंगल था और ऊंचे ऊंचे दरख्त थे। उस तरफ मुझे कोई और गाड़ी नज़र नहीं आ रही थी। खैर, मैंने घर तो जाना था, इसीलिए मैं सुकून से गाड़ी ड्राइव करते हुए जा रहा था। काफ़ी आगे जाने के बाद भी जब मुझे कोई गाड़ी और कोई इंसान नज़र नहीं आया, दूर दूर तक जंगल ही फैला हुआ नज़र आया, तो मुझे अब उस रोड से थोड़ा खौफ आने लगा था। लेकिन अब मैं वहाँ पर कदम बढ़ा चुका था, इसीलिए मैंने सोचा कि मैंने आधा फासला तो तय कर लिया है, अब वापस जाने का फ़ायदा नहीं। लेकिन थोड़ी दूर जाकर मुझे गाड़ी को ब्रेक लगानी पड़ी, क्योंकि वहाँ पर रोड के बीचों बीच एक लड़की बैठी हुई थी जो ज़मीन पर अपनी उंगली से कुछ पेंटिंग बना रही थी। मैंने सोचा कि रात के इस वक्त इस सुनसान रोड पर एक अकेली लड़की क्या कर रही है। मैंने गाड़ी को हॉर्न दिया। मैंने सोचा कि इसके साथ इसके माँ बाप भी होंगे और वो हॉर्न की आवाज़ से इधर आ जाएंगे। मुझे उस लड़की से ज़रा खौफ भी आने लगा था। खैर, मैंने मजबूरन गाड़ी से उतरना मुनासिब समझा और गाड़ी से उतरकर उस लड़की के पास जाकर बैठ गया। मैंने उसे 2-3 बार आवाज़ें दी कि तुम कौन हो और यहाँ पर क्या कर रही हो और तुम्हारे माँ बाप किधर हैं, जिस पर उस लड़की ने मुझे कोई जवाब नहीं दिया, बस ज़मीन पर उंगली से कुछ बनाती रही। थोड़ी देर के बाद उस लड़की ने मेरी तरफ देखा तो उसका खौफनाक चेहरा देखकर मैं डर गया। उसका चेहरा बिल्कुल सफ़ेद था, जैसे खून की एक बूंद भी न हो। मैं घबरा कर पीछे हटा तो वो लड़की खड़ी हो गई। उसके बाल बिखरे हुए थे और वो जल्दी से थोड़ी दूर घने जंगलों में गायब हो गई। मैं हैरान परेशान वहीं पर खड़ा था कि अब मैं क्या करूं। उसी वक्त मुझे ख्याल आया कि मुझे यहाँ से चलना चाहिए। मैंने गाड़ी स्टार्ट की, लेकिन आगे देखकर मैं ज़रा हैरान हो गया, क्योंकि आगे ये रोड 2 रोड्स में डिवाइड हो गई थी, एक लेफ़्ट और दूसरी राइट। अब मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं किस तरफ जाऊं, क्योंकि वहाँ पर कोई साइन बोर्ड भी नहीं था। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि मेरे पास से एक गाड़ी गुजरकर राइट साइड पर मुड़ गई। मैं बड़ा खुश हुआ कि चले मेरे अलावा कोई बंदा तो इस रोड पर और भी है। इसलिए मुझे हिम्मत हो गई और मैंने उसी गाड़ी के पीछे अपनी गाड़ी लगा दी। अब मैं उसी गाड़ी का पीछा करते करते जा रहा था। मैं उस गाड़ी को अपने से दूर नहीं होने दे रहा था, क्योंकि मुझे उस रोड पर बहुत डर लग रहा था। लेकिन वो रोड थी कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। काफ़ी टाइम सफ़र करने के बाद भी वो रोड ऐसे ही रही। मुझे डर तो लग रहा था, लेकिन मैंने दिल ही दिल में ये सोचकर खुद को तसल्ली दी हुई थी कि मेरे अलावा यहाँ कोई और भी है, मैं अकेला तो नहीं हूँ। लेकिन थोड़ी ही दूर जाकर अगली गाड़ी में ब्रेक लग गई, इसलिए मजबूरन मुझे भी अपनी गाड़ी को ब्रेक लगानी पड़ी। मैं सोच रहा था कि शायद अगली गाड़ी को कोई मसला हो गया है, लिहाजा मैं उतर कर उससे पूछ लूँ कि शायद उसको कोई मदद की ज़रूरत हो। लेकिन सुनसान और वीरान सड़क को देखकर गाड़ी से नीचे उतरने की हिम्मत मुझ में नहीं हो रही थी। मैंने 2-3 बार गाड़ी को हॉर्न दिए, लेकिन अगली गाड़ी में कोई हरकत नहीं हुई।
اسی لیے میں نے اپنی گاڑی تھوڑی سی آگے بڑھا کر اس گاڑی کو کراس کرتے ہوئے اس گاڑی کی طرف دیکھا تو میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ڈرائیونگ سیٹ پر جو بندہ تھا وہ بے ہوش تھا اور وہ کافی زیادہ زخمی تھا۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر یہ بندہ زخمی ہے تو یہ گاڑی یہاں تک ڈرائیو کر کے کون آیا ہے؟ میں گاڑی سے نیچے اترا کہ اس آدمی کی مدد کر سکوں۔ میں اس کے تھوڑا سا نزدیک گیا تو میں نے دیکھا کہ اس کی گاڑی کے پاس وہی بچی آ کر کھڑی ہو گئی ہے جو مجھے اپنی سرخ آنکھوں سے گھور رہی ہے، اور تھوڑی دیر گھورنے کے بعد وہ پھر گھنے جنگلوں میں جا کر غائب ہو گئی ہے۔ اب میں اس آدمی کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ اس کی مدد کیسے کروں۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ جنگلوں میں سے میری طرف ایک عورت آ رہی تھی۔ میں نے دیکھا کہ اس عورت کی شکل بہت ڈراؤنی ہے۔ اس کے بال بکھرے ہوئے ہیں اور اس کے دانت بھی کافی بڑے ہیں۔ اس کے ہاتھوں کے ناخن کافی لمبے تھے اور وہ عجیب عجیب سی آوازیں نکالتی ہوئی میری طرف بڑھ رہی تھی۔ میں اسے دیکھ کر بہت ڈر رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ میں یہاں سے بھاگ جاؤں، لیکن میرے پاؤں بہت بھاری ہو چکے تھے۔ وہ عورت میرے پاس چلتی ہوئی آئی اور مجھ سے بولی، میری بیٹی کہاں ہے؟ میں ڈر کے مارے کچھ بول نہیں پا رہا تھا کہ اچانک وہ پھر بولی۔ کہاں ہے میری بیٹی؟ میں نے ڈرتے ڈرتے اس طرف اشارہ کیا جس طرف وہ لڑکی گئی تھی۔ اب وہ عورت مجھے چھوڑ کر اس طرف چلی گئی۔ میں بھاگ کر اپنی گاڑی میں بیٹھ گیا اور گاڑی کو سٹارٹ کرنے لگا کہ میں یہاں سے چلا جاؤں، لیکن گاڑی سٹارٹ ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ میں نے بار بار گاڑی کو سٹارٹ کرنے کی کوشش کی لیکن گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی تھی۔ اب مجھے اس عورت کے واپس آنے کی آواز آ رہی تھی، اس لیے میں گاڑی سے اترا اور ساتھ ہی ایک بڑے سے درخت کے پیچھے چھپ گیا۔ وہ عورت جلدی سے گاڑی کے پاس آئی اور گاڑی میں اس نے دیکھا مجھے گاڑی میں نہ پا کر وہ بہت زیادہ غصے میں ہو گئی اور اس نے گاڑی کو ایک لات ماری تو گاڑی لڑکتی ہوئی کافی دور تک چلی گئی۔ میں یہ دیکھ کر بہت ڈر رہا تھا۔ میں درخت کے پیچھے ہو گیا۔ وہ عورت اب سنسان سڑک کے درمیان میں کھڑے ہو کر ادھر ادھر مجھے ہی ڈھونڈ رہی تھی۔ میں اتنا ڈر گیا تھا کہ یہاں سے ایک قدم بھی آگے نہیں جا رہا تھا اور مجھ میں اتنی ہمت بھی نہیں ہو رہی تھی کہ میں ذرا سا جھانک کر دیکھ لوں کہ وہ عورت اب کیا کر رہی ہے۔ میں نے ذرا سا جیسے ہی جھانکا تو اس عورت نے ایک دم سے اپنی لال آنکھوں سے میری طرف دیکھا۔ اب تو میں بہت ڈر گیا اور جلدی سے اس درخت کے پیچھے ہو گیا۔ مجھے اب اس عورت کے قدموں کی آوازیں آ رہی تھیں جیسے وہ میری طرف آ رہی ہو۔ آہستہ آہستہ وہ قدموں کی آوازیں مجھے نزدیک سنائی دینے لگیں۔ میں نے دل ہی دل میں اللہ کا نام لینا شروع کر دیا کیونکہ مجھے وہاں پر اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی۔ لیکن تھوڑی دیر بعد مجھے اس عورت کے قدموں کی آوازیں آنا بند ہو گئیں۔ میں نے ذرا سا جھانک کر دیکھا تو وہ روڈ بالکل خالی تھا۔ اس روڈ پر کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور جلدی سے بھاگ کر اپنی گاڑی میں بیٹھ گیا اور دوبارہ گاڑی سٹارٹ کرنے لگا تو اس بار گاڑی سٹارٹ ہو گئی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور جلدی سے گاڑی کو گیئر میں ڈال کر آگے بڑھا دی۔ میں بہت تیز گاڑی چلا رہا تھا لیکن روڈ ختم نہیں ہو رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا۔ میں بہت سخت ڈر گیا اور جب میں نے بیک ویو مرر میں سے پیچھے دیکھا تو پیچھے میری گاڑی میں وہی لڑکی اور وہ عورت بیٹھی ہوئی تھیں اور اپنی خوفناک نظروں سے مجھے ہی دیکھ رہی تھیں۔ جب میں نے اپنی لیفٹ سائیڈ والی سیٹ پر دیکھا تو میری چیخ نکل گئی کیونکہ وہاں پر وہی زخمی آدمی بیٹھا ہوا تھا اور اپنی لال آنکھوں سے مجھے ہی دیکھ رہا تھا۔ مجھے اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی۔ پھر اچانک میری گاڑی کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور وہ درخت سے جا ٹکرائی اور پھر مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں ایک کمرے میں تھا اور میرے پاس ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ میرے ہوش میں آنے پر وہ میرے پاس آیا اور اس نے مجھ سے حال دریافت کیا۔ میں نے اسے اپنے ساتھ پیش آنے والا سارا واقعہ بتایا تو اس نے مجھے کہا کہ ابھی تمہاری زندگی تھی تو تم بچ گئے ہو۔ اس روڈ پر کافی عرصہ پہلے ایک خوفناک حادثہ پیش آیا تھا جس میں ایک فیملی اور ان کی بچی بہت ہی دردناک طریقے سے مر گئے تھے۔ اس کے بعد سے لے کے بہت لوگوں نے اس روڈ پر اس عورت کو دیکھا ہے جو اپنی بچی کو ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، لیکن وہاں سے آج تک زندہ واپس کوئی نہیں آیا۔ تو دوستو، آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی؟ اچھی لگی تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ مزید کہانیوں کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔